ایک اور ثقافتی پروگرام پیش کرنے کے لیے محمد اشرف کو دعوت دیتا ہوں, وہ آئیں قدم آگے بڑھائیں, ثقافتی پروگرام پیش کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, چلیں گے راہ سچوں کی تو منزل پا ہی جائیں گے, چلیں گے راہ سچوں کی تو منزل پا ہی جائیں گے, ہمارے ملک کی تہذیب چلے ہم ساتھ میں مل کر, ہمارے ملک کی تہذیب چلے ہم ساتھ میں مل کر, وہ مسلم ہو یا ہندو ہو وطن پر جان لٹائیں گے, وہ مسلم ہو یا ہندو ہو وطن پر جان لٹائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے. بہادر ہے ہمارے لوگ مرنے سے نہیں ڈرتے, بہادر ہے ہمارے لوگ مرنے سے نہیں ڈرتے, ہم آ جا ایک کفن باندھے تو دشمن بھاگ جائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے بڑھائیں گے, قدم آگے.